Linda. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد للہ، میں رانا شاہ حسین، اللہ کے فضل و کرم سے بالکل ٹھیک ہوں، میں کر رہا ہوں، ابھی سبھی ٹھیک ہوں۔ تو آج کی ریسپی ہے جناب، رات کا ہم نے ساگ بنا لیا تھا، سرسوں کا دیسی ساگ، اور اس کی ویڈیو ہم آپ سے شیئر کر رہے ہیں۔ دیسی گھی کو ہم نے فرائی پین میں ڈال دیا اور ساتھ ہی ادرک کاٹ کر ڈال دیا ہے۔ دیسی گھی ہمارا گرم ہو گیا اور جو ادرک ہے وہ بھی لائٹ براؤن ہو گیا ہے۔ اب ہم اس میں ایڈ کریں گے ساگ کو اور اس میں کا بعد میں اس کی لوکیشن دکھائیں گے۔ ہاں جی، تو پیارے ویور، ساگ ہمارا بن کر تیار ہو گیا ہے۔ اب ہم اس کی چیکنگ کرتے ہیں، چیک کر کے دیکھیں اس کا ٹیسٹ کیسا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہاں جی، تو ماشاء اللہ بہت زبردست اس کا ٹیسٹ ہے۔ تو آپ بھی اپنے گھر میں ٹرائی کریں، اس کو بنا کر دیکھیں کس طرح اس کا ٹیسٹ ہوتا ہے۔ کسی کی ساتھ رانا شاہ حسین کو دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے اور دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اوکے، اللہ حافظ۔